الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. صدق الله العظيم. واجب الاحترام بزرگوں، ملت اسلامیہ کے نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، پردہ نشی خواتین، آپ سبھی کو میرا اسلامیہ تحیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بإذن اللہ آج کا ہمارا موضوع قبر پرستی اور مورتی کی پوجا تاریخ کے آئینے میں. ہم سب کا پروردگار ساری کائنات کا پالنہار، ہمیشہ زندہ رہنے والا، زمین و آسمان کے نظام کو چلانے والا اللہ سبحانہ و تعالی بے نیاز ہے. اس کی توحید کی بنیاد پر ہی ساری کائنات کا نظام چلتا ہے، اور کل قیامت کے دن ساری کائنات کو ایک پلڑے میں رکھا جائے گا اور کلمہ توحید کو دوسرے پلڑے میں، تو جس پلڑے میں کلمہ توحید ہے وہی وزنی ہوگا. اس توحید کے علم بردار ہم لوگ ہیں. آج کہ اس تاریخ میں سینہ تان کر اگر کوئی کہہ سکتا ہے کہ ہم موحد ہیں، اہل توحید ہیں، تو وہ صرف اور صرف امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی میں اور آپ. یقیناً نبی آخر الزمان رحمت للعالمین، خاتم الانبیاء والرسل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی کا شرف ہمیں حاصل ہونا ہماری سعادت مندی ہے. اب ہمارا فریضہ بنتا ہے جس دعوت کی خاطر اللہ سبحانہ و تعالی نے 124,000 انبیاء کو مبعوث فرمایا اور نبی آخر الزمان میرے اور آپ کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کو ختم کیا. اس دعوت کی، اس دین کی، اس توحید کی حفاظت ہم سب کا فریضہ ہے. ہم موحد ہو سکتے ہیں تو صرف اور صرف توحید کی بنیاد ہی پر موحد ہو سکتے ہیں، متحد ہو سکتے ہیں، متفق ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز دنیا میں نہیں ہے، کوئی ایسا مقصد دنیا میں نہیں ہے جو انسانوں کو
ایک کر سکے اور نیک کر سکے۔ چنانچہ تمام انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام اپنے اولاد کو جو نصیحت آخری اوقات میں وصیت کے طور پر کی ہے وہ کیا ہے؟ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، تمہیں موت آنی نہیں چاہیے سوائے اسلام کے حالت میں۔ الحمدللہ اسلام کی نعمت سے، ایمان کی دولت سے اللہ نے ہم سب کو سرفراز کیا ہے۔ آدمی کامیاب کب کہلاتا ہے؟ کامیابی کی چوٹی کو پہنچ کر وہاں سے ایک آدمی نیچے آ جاتا ہے، گر جاتا ہے، کامیابی کی چوٹی کو پہنچنے کے بعد بھی جو نامراد ہوتا ہے وہ کامیاب شخص کہلاتا نہیں۔ الحمدللہ ہم کامیابی کی چوٹی پر ہیں، یہ توحید کی چوٹی ہے، یہ اسلام کی چوٹی ہے، ایمان کی چوٹی ہے۔ اگر ہم اس کی حفاظت ہم نے کی، اس کے آداب کو ہم نے بجا لایا، توحید کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کی اور ہمیشہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور ہاتھ پھیلائے، دین پر ثابت قدمی کی بھیک مانگتے رہے، تو انشاءاللہ اللہ سے پوری امید کی جا سکتی ہے کہ اللہ ہم کو کلمہ توحید لا الہ الا اللہ پر موت عطا فرمائے۔ من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ۔ زندگی بھر لا الہ الا اللہ کہنا بھی اپنی جگہ فضیلت کا حامل ہے، لیکن موت کے وقت اس کلمے کا زبان پر آ جانا گویا کہ اللہ سبحانہ و تعالی کی رضا مندی کا پروانہ بندے کو پہلے ہی مل جانا۔ چنانچہ ہم اپنے اس توحید کے چراغ کی حفاظت کرنی چاہیے۔ اللہ سبحانہ و تعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں، وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ۔ جہاں ہم ایک طرف پوری کوشش کرتے ہیں کہ ہم اسلام پر قائم رہیں، ایمان پر ڈٹے رہیں، وہیں شیطان بھی اپنی پوری طاقتیں صرف کر دیتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے، کسی نہ کسی بہانے سے ان مومنین کو، ان مسلمین کو راہ حق سے ہٹا دیا جائے، توحید کے اس مرکز سے ان کی توجہ کو دھوئے تھوڑا ادھر ادھر کر دیا جائے، پھر ان کی ساری عبادتیں، سارے اعمال کرنے کے باوجود اکارت بیکار ہو جائے۔ شیطان کی پوری کوشش ہوتی ہے، وہ ہمارے سامنے سے بھی آتا ہے، ہمارے پیچھے سے بھی آتا ہے، ہمارے دائیں سے بھی آتا ہے اور ہمارے بائیں سے بھی آتا ہے اور ہمارے نیچے سے بھی آتا ہے، باہر سے بھی حملہ کرتا ہے، اندر سے بھی حملہ کرتا ہے۔ اس کا مقصد یہی ہوتا ہے، اس نے اللہ سے وعدہ کیا کسی نہ کسی طریقے سے آدم علیہ السلام کی اولاد کو میں گمراہ کر کے رہوں گا، جہنم رسید کر کے رہوں گا۔ ہاں اوپر سے آنے کا ملکہ اس کو اللہ نے عطا نہیں کیا، کیوں؟ ہمارے اوپر کون ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالی۔ حملے ہزاروں طرف سے ہوں، چاروں اور سے ہم پر حملے کیا جائیں، لیکن ہمارا دلی تعلق
اگر اللہ سبحانہ وتعالی سے ہے تو ان تمام چالاکیوں سے، ان تمام مکر و فریب سے اللہ سبحانہ وتعالی اپنی خاص حفاظت میں ہم سب کو رکھے گا۔ اللہ اس پرفتن دور میں خاص کر ہر مسلمان کے ایمان کو، توحید کو حفاظت بخشے۔ تو محترم سامعین، اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتے ہیں، اور ابلیس نے ان لوگوں کے بارے میں اپنا گمان واقعی پورا کیا، اور ابلیس نے ان لوگوں کے بارے میں اپنا گمان واقعی پورا کیا، اور سوائے مومنوں کی ایک جماعت کے سب اس کی راہ پر چل پڑے، سب اس کی راہ پر چل پڑے۔ محترم سامعین، مسلمانوں میں ایک کی طرح زندگی گزارنا کہ میں بھی مسلمانوں کے ساتھ ہوں، میرا نام بھی مسلمانوں میں شمار ہے، میرا خاندان مسلمان ہے، یہ الگ بات ہے۔ صحیح مسلمان کی حیثیت سے اپنے آپ کو ثابت کرنا، عقیدے کے معاملے میں ہو، معاملات کے معاملے میں ہو، عبادات کے معاملے میں ہو، اپنے آپ کو سچا مسلمان ثابت کرنا، یہ بالکل الگ بات ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی بھی ہمیں موحد کہے، اللہ سبحانہ وتعالی بھی ہمیں مسلم کہے، اللہ سبحانہ وتعالی بھی ہمیں مؤمن کہے، لوگ نہیں، دنیا نہیں۔ تو ہمیں واقعی میں ایک مومن کی طرح، ایک مسلم کی طرح زندگی گزارنی ہوگی، اور وہی لوگ ان سارے فتنوں سے نجات پا سکتے ہیں جو اللہ سبحانہ وتعالی کے حکم کے مطابق اور جو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی گزارنے کا عزم کرتے ہیں اور پورا کا پورا بھروسہ اللہ سبحانہ وتعالی پر کرتے ہیں۔ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، جب تم کسی اچھے کام کا عزم کر لیتے ہو، تمہارا یہ عزم کافی نہیں ہے، اس کام کو کرنے کے لیے تمہیں بعد میں اللہ پر بھروسہ رکھنا ہے، اللہ پر توکل کرنا ضروری ہے۔ بغیر مسبب الاسباب کے کوئی سبب ہمارے جو ہے ہاتھ آ نہیں سکتا، کوئی کام ہم کر نہیں سکتے۔ تو محترم سامعین، آج مسلمانوں کی جو حالت ہے، خاص کر توحید کے معاملے میں جو حالت ہے، اس حالت پر روتے ہوئے ایک شاعر نے کہا، دنیا تو گئی چاند ستاروں سے آگے، ہم بیٹھے مزاروں پر دعا مانگ رہے ہیں۔ دنیا تو گئی چاند ستاروں سے آگے، ہم بیٹھے مزاروں پر دعا مانگ رہے ہیں۔ آپ سورہ نوح کی تلاوت کریں گے، سورہ نوح میں نوح علیہ السلام اللہ سبحانہ وتعالی سے درخواست کرتے ہیں، فرماتے ہیں، وَقَالَ نُوحُ الرَّبِّ إِنَّهُمْ عَصَوْنِي وَاتَّبَعُوا مَنْ لَمْ يَزِدْهُ مَالُهُ وَوَلَدُهُ إِلَّا خَسَارًا وَمَكَرُوا مَكَرًا كُبَّارًا وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُعَاعٌ وَلَا يَعُوسَ وَيَغُوسَ وَلَا يَغُوسَ وَيَعُوقَ وَنَصْرًا وَقَدْ أَضَلُّوا كَثِيرًا۔ یہاں نوح علیہ السلام کی فریاد کو آپ دیکھیں، ایک نبی کے درد کو آپ دیکھیں کہ اپنی امت کو لے کر کس قسم کی فریاد اللہ سبحانہ وتعالی سے وہ نبی کر رہے ہیں۔ نوح علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، اے میرے رب، انہوں نے میری نافرمانی کی اور اس چیز کی پیروی کی جس نے ان کے مال اور اولاد کو سوائے خسارے کے کچھ نہیں دیا۔ غور کریں، نبی کی نافرمانی، اللہ سبحانہ وتعالی کی نافرمانی اور دیگر اشیاء کی فرما برداری جو ہے، انسان کو کسی بھی صورت فائدہ نہیں پہنچا سکتی،
نہ اس کے اولاد میں برکت ہو سکتی ہے اور نہ ہی اس کے اموال میں برکت ہو سکتی ہے اور نہ ہی اس کے اعمال میں برکت ہو سکتی ہے۔ برکت اگر ہونی ہے، برکت اگر ہم چاہتے ہیں تو ہمیں اللہ سبحانہ وتعالی کی بات سننی ہوگی اور نبی آخر الزمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی گزارنی ہوگی۔ چنانچہ یہاں نوح علیہ السلام فریاد کرتے ہیں وَمَكَرُوا مَكَرًا كُبَّارًا، اور انہوں نے بڑی خطرناک چال چلی، بڑی خطرناک چال چلی۔ کیا چال تھی وہ؟ یہ بڑی خطرناک چال جس کو خود نبی کہہ رہے ہیں کہ یہ زبردست چال تھی ان کی، کون سی چال تھی، کیا چال انہوں نے چلی تھی؟ انہوں نے کہا لا تذرن آلہتکم، نوح علیہ السلام جس ایک معبود کی طرف تمہیں دعوت دے رہے ہیں، جس ایک قادر کی طرف تمہیں دعوت دے رہے ہیں، اس کی بات پر مت جانا، تمہارے دادا پردادا سے پیڑھی در پیڑھی جن معبودوں کی عبادت تم کرتے آ رہے ہو، جن صالحین کی عبادت تم کرتے آ رہے ہو، جن اولیاء کو تم پوجتے آ رہے ہو، ان کو مت چھوڑنا، نہ ود کو چھوڑنا، نہ سوا کو چھوڑنا، نہ یغوس کو چھوڑنا، نہ یعوق کو چھوڑنا، اور نہ ہی نصر کو چھوڑنا۔ مفسرین فرماتے ہیں یہ پانچ اشخاص کون تھے؟ یہ پانچ اشخاص اس امت کے صالحین تھے، نیک لوگ تھے، بزرگ تھے۔ بعد میں شیطان نے انہیں ورغلایا، تعظیم کے نام پر، احترام کے نام پر رہتے رہتے یہی تعظیم اور یہی احترام وہ ساری قوم کو لے ڈوبا۔ 950 سال نوح علیہ السلام ایک اللہ کی طرف دعوت دینے کے باوجود وہ قوم اپنے ہی شرکیہ افعال پر، اعمال پر اڑی رہی، نتیجے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک زبردست طوفان اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بھیجا اور ساری کی ساری قوم غرق ہو گئی۔ طوفان نوح کے نام سے تاریخ جانتی۔ تو یہ کیا چیز تھی؟ کیا وہ اللہ میں ایمان نہیں رکھتے تھے؟ کیا وہ اللہ کو نہیں مانتے تھے؟ مانتے تھے، لیکن ان معبودوں کو جو ان کے اپنے جو ہے بزرگ تھے، صالحین تھے، فاضل قسم کے لوگ تھے، ایسے لوگوں کو انہوں نے سفارشی بنا لیا تھا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نعوذ باللہ حصے دار انہوں نے بنا لیا تھا۔ یہی ان کی سوچ نے ان ساری قوم کو لے ڈوبا۔ تو محترم سامعین، یہاں کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے میں رکھنے کی کوشش کروں گا، کیونکہ تاریخ ہے لات کے تعلق سے، جو معبود ان کا تھا لات کے تعلق سے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بخاری کے حدیث میں فرماتے ہیں کہ لات کان لات یلت السویق للحجاج فلما مات عکفوا علی قبری۔ لات ایک برگزیدہ اللہ کا بندہ تھا جو حجاج کے لیے آٹا جو ہے وہ پانی میں بھگو کر ان کی خدمت کرتا تھا، آٹے کو پانی میں بھگو کر حجاج کی خدمت کرتا تھا۔ جب وہ شخص، وہ بزرگ کا انتقال ہو گیا تو لوگوں نے اس کی قبر پر اعتکاف کرنا شروع کر دیا، اس کی قبر پر اعتکاف کرنا شروع کر دیا۔ تو آج کے زمانے میں بھی جو ہے آپ کو ستو بابا نظر آتے ہیں، یہ بھی ستو ہی یہ کرتا تھا۔ لات کیا کرتا تھا؟ ستو کو ہی جو ہے بھگو کر حجاج کی خدمت کرتا تھا۔ جب اس کا انتقال ہو گیا، لوگوں نے اس کو کیا کیا؟ اعتکاف کا مرکز بنا لیا۔ آج کے زمانے میں بھی ستو بابا نظر آتے ہیں، آج کے زمانے میں بھی بی بی سکٹ نظر آتے ہیں، آج کے زمانے میں بھی 10 بیویوں کی جو ہے کہانیاں نظر آتی ہیں۔ یہ ساری چیزوں میں آپ آ کر دیکھیں، کھانے کے جو آئٹمس ہوتے ہیں یہ الگ ہو سکتے ہیں، لیکن جو وجوہات بیان کی جاتی ہیں، جہاں پیش پہ اس کا جو ہے پس منظر جو بیان کیا جاتا ہے، وہ سارا کا سارا اسی شرک کا جو ہے
نتیجہ ہوتا ہے، اسی سوچ کا نتیجہ ہوتا ہے، اس کو ہمیں جاننے کی بے حد ضرورت ہے۔ اس کے بعد منات کے تعلق سے اگر ہم لیتے ہیں، عرب اپنا نام عبد لات بھی کیا رکھتے تھے، عبد عزا بھی رکھتے تھے، عبد منات بھی رکھتے تھے۔ اگر آپ آج کے دور میں اگر لیتے ہیں تو لوگ نام رکھتے ہیں غلام دستگیر، لوگ نام کیا رکھتے ہیں غلام دستگیر۔ یہ اس میں کہاں اللہ کا نام ہے؟ ہم تو کس کے بندے ہیں؟ رحمان کے بندے ہیں، رحیم کے بندے ہیں، رزاق کے بندے ہیں، رازق کے بندے ہیں، ہے کہ نہیں؟ اب یہ جو نام آج کے زمانے میں، اس قسم کے کئی نام ہیں جو آج کے زمانے میں رکھے جاتے ہیں، انہی شرکیہ افعال اور اعمال اور سوچ کی جو ہے یہ ثمرہ ہیں، ہمیں جان لینا چاہیے۔ تو محترم سامعین، یہ منات کہنے والا یہ جو بت تھا، قدیر کہنے والے مقام پر ساحل یعنی سمندر کے ساحل پر یہ واقع تھا، اور اسی سے جڑے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی بت تھا، حضرت اسماعیل علیہ السلام کا بھی بت تھا، اور حضرت مریم علیہ السلام کا بھی بت تھا، اور لوگ ان کو اللہ کے ہاں اپنا سفارشی مانتے تھے اس زمانے میں۔ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں، وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللَّهِ، وہ کہتے ہیں جب ان سے پوچھا جاتا ہے کیوں جاتے ہو ان کی مزاروں پر، کیوں ٹیکتے ہو اپنا ماتھا، کیوں سجدہ کرتے ہو، کیوں وہاں جا کر نماز ادا کرتے ہو، قبلہ ایک طرف ہے، نماز تمہاری دوسری طرف ہو رہی ہے، سجدہ اللہ کو کرنا چاہیے، تم غیر اللہ کو سجدہ کر رہے ہو۔ جب یہ سوال ان سے پوچھا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں ہاؤلائی شفعاؤنا عند اللہ، یہ سارے کے سارے جو بزرگ ہیں اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں، یہ ہمارا جو ہماری جو ہے سفارش کریں گے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں، ہمارا بیڑا پار کرا دیں گے، یہ ان کا کہنا ہوتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں زمین و آسمانوں میں جو چیز اللہ کو معلوم نہیں اس کے تعلق سے تم اللہ کو بتا رہے ہو، سبحان اللہ عما یشرکون۔ اس قسم کے شرکیات اعمال ہوں، افعال ہوں، افکار ہوں، ان ساری چیزوں سے اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات جو ہے بالکل پاک ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات ان ساری شرکیات سے پاک ہے۔ محترم سامعین، ام سلمہ، ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ عنہا ایک سفر کو جا کر آنے کے بعد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ایک کنیسا کے تعلق سے، گرجا گھر، چرچ کے تعلق سے بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہم نے ایک چرچ دیکھا جو بڑا خوبصورت ہے، اچھے اچھے جو ہے تصاویر اس میں بنائی گئی ہیں، ہمیں بہت اچھا لگا۔ کون کہہ رہے ہیں؟ ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا۔ جب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سنی تو فرمایا قال اولئک قوم اذا مات فیہم العبد الصالح او الرجل الصالح بنوا علی قبره مسجدا وصوروا فیہ تلک الصور اولئک شرار الخلق عند اللہ۔ یہ وہ قوم ہے، یہ لوگ اس قوم سے جڑے ہوئے لوگ ہیں یا وہ قوم ہے، جب ان میں کا کوئی صالح آدمی، نیک آدمی، بزرگ خصلت آدمی انتقال فرما جاتا ہے تو اس کی قبر کو یہ مسجد بنا لیتے اور اس کی تصاویر کو اس مسجد میں جو ہے تصویر کشی کرتے۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ اللہ کے نزدیک اللہ کی تمام تر مخلوقات میں، غور کریں، اللہ کی تمام تر مخلوقات میں بدترین مخلوق ہے۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ ایک اور حدیث میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مخلوقات میں سب سے بدترین لوگ وہ ہیں جن پر قیامت آئے گی، جن پر قیامت، یعنی قیامت آئی اور وہ زندہ ہے، یہ اللہ کی مخلوق میں سب سے بدترین لوگ کہ قیامت انہی پہ آئے گی۔ اللہ اللہ کہنے والا یہ ایک آدمی بھی جب تک زندہ ہے قیامت نہیں آئے گی، کن لوگوں پہ قیامت آئے گی؟ سب سے بدترین لوگوں پر قیامت آئے گی۔ چنانچہ
تمام مخلوقات میں بدترین لوگ وہ ہیں جن پر قیامت آئے گی، دوسرے نمبر پر کو رہے وہ ہیں جو قبروں کو جنہوں نے مسجد بنایا، قبروں کو جنہوں نے مسجد بنایا۔ تم حکرم سامعین، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا ارشاد فرماتی ہیں، لعن الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود و نصارہ پر لعنت بھیجا۔ دیکھیں آپ کون ہیں، کس نام سے ہم جانتے ہیں؟ نبی رحمت کے نام سے ہم جانتے ہیں۔ اللہ نے بھی کہا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین۔ ایسی شخصیت، ان کے زبان سے لعنت برس رہی ہے۔ یہود اور نصارہ پر کیا جرم تھا ان کا؟ جرم یہ تھا کہ انہوں نے اپنے نبیوں کے قبروں کو مسجد بنا لیا۔ ہمیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا چاہیے، سفارش چاہیے، یا لعنت چاہیے، غصہ چاہیے، کیا چاہیے؟ چوائس ہماری ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ جو حق ہے تمہارے رب کی طرف سے، ڈنکے کی چوٹ پر تمہیں کہنا ہے، ڈنکے کی چوٹ پر تمہیں کہنا ہے، فمن شاء منکم فلیؤمن ومن شاء منکم فلیکفر۔ اب جو چاہے ایمان لا سکتا ہے اور جو چاہے اس کا انکار کر سکتا ہے، لیکن حق کو ڈنکے کی چوٹ پر کہنا بے حد ضروری ہے۔ چنانچہ محترم سامعین، تقریباً تاریخ جب ہم اٹھا کر دیکھتے ہیں، قبر پرستی جو شروع ہوئی یا مورتی کی پوجا جو شروع ہوئی، یہ تعظیم میں، احترام میں ہی شروع ہوئی، بعد میں جا کر یہ کیا ہوئی؟ شرک کی شکل یہ اختیار کی۔ شروع میں یہ شرک نہیں مانا جاتا تھا، اس کو آپ ذہن نشین کر لیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث اور دیگر کئی کچھ چیزوں کی طرف میں اشارہ کرتے آگے بڑھوں گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، جب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو اس وقت خوف ہمیں لاحق ہوا کہ اگر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کو کسی جو ہے میدان میں ہم دفناتے تو لوگ، ہو سکتا ہے کہ اس نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کو مسجد بنانے۔ اسی وجہ سے ہم نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کو کسی میدان میں دفن نہیں کیا۔ جب دفن کرنے کا معاملہ آیا تو صحابہ کے درمیان بحث ہوئی کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو کہاں دفن کرنا چاہیے۔ کچھ صحابہ نے کہا جہاں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے ہمیشہ، وہاں ہم دفن کریں گے۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، ہرگز نہیں۔ اس کے بعد کچھ صحابہ نے کہا جنت البقیع میں لے جا کر ہم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو دفن کریں گے، تو اس وقت بھی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا خوف یہاں بھی لاحق ہے کہ یہاں بھی ہم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو دفن نہیں کریں گے۔ بعد میں خود حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان انہوں نے صحابہ کے سامنے رکھا، وہ فرمان یہ ہے، ہر نبی اپنے جائے وفات پر ہی دفن کیا جاتا ہے، ہر نبی اپنے جائے وفات پر ہی دفن کیا جاتا ہے۔ تو محترم سامعین، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بالکل آخری مرحلے میں ہیں، کبھی اپنے منہ پر رکھ کر پسینہ پوچھنے کے لیے چادر کو منہ پر ڈال دیتے ہیں، کبھی نکال لیتے ہیں، کبھی پانی لے کر منہ کو دھو لیتے ہیں۔ ایسی جو ہے نزع کی حالت ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ سوچیں اتنی نزع کی حالت میں، اتنی شدت کی حالت میں جو نبی ہمیں وصیت کریں گے، وہ نصیحت کتنی اہمیت کے حامل ہوگی، سوچیں آپ۔ ایسی نزع کی حالت میں صحابہ فرماتے ہیں اس نصیحت کو سن کر تین بار نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تڑپتے ہوئے نصیحت کیے، ہم آپ کی حالت کو دیکھ کر ہم وہاں رہ نہیں سکے، وہاں سے ہم آ گئے۔ اتنی سختی میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کی، وہ کیا ہے؟ الا فلا تتخذوا القبور مساجد فانی انهاکم عن ذلک قاتل الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبیاء مساجد۔ خبردار کہ تم قبروں کو مساجد مت بنانا، یقیناً میں اس چیز سے تم سب کو روکتا ہوں۔ ما اتاکم الرسول فخذوه،
جو بھی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دے تمہیں اسے لے لینا ہے. وما نہاکم عنہ فانتہوا, یہ ایمان کی چوٹی ہے. یہاں امتحان ہوتا ہے اصل, کہ ہم نبی کی مانتے ہیں یا اپنے نفس کی مانتے ہیں. اگر ہم نے نبی کی مانی نفس سمیت قد افلح من زکاہا, ہم کامیاب ہو جائیں گے. اگر نفس کے ہم مانتے ہیں تو اس نفس سمیت اللہ ہمیں جہنم رسید کر دے گا. اللہ ہم سب کو جہنم سے بچائے. تو محترم سامعین, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس نزع کی حالت میں کہتے ہیں اللہ برباد کرے یہود و نصرہ کو, اللہ غارت کرے یہود و نصرہ کو, نصارہ کو. انہوں نے انبیاء کے مساجد کو قبر بنا لیا. اور اسی طریقے سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا مذکور ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا مذکور ہے. غور کریں, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر رہے ہیں. ایک تو تلقین کی ہم کو آپ کو کہ آپ کو کرنا نہیں ہے, اس کے باوجود خدشہ لاحق ہے کہ امت میں کچھ افراد آ سکتے ہیں, ایسے پیدا ہو سکتے ہیں کہ لوگوں کو محبت کے نام پر, عشق کے نام پر, دیگر کئی چیزوں کے نام پر جو ہے گمراہ کریں. چنانچہ اللہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدد مانگی, اے اللہ اس معاملے میں میری مدد تو فرما. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی دعا کرتے ہوئے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد, اے اللہ تو میری قبر کو بت نہ بنا کہ اس کی پوجا کی جائے. آج ہزار لوگوں کی, کروڑہا لوگوں کی, ہزاروں لاکھوں کوششوں چالوں کے باوجود ان خرافات سے, ان بدعات سے, ان شرکیات سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا مقبرہ محفوظ ہے. اس کی وجہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیتوں کے ماننے والوں کے ساتھ ساتھ ان کی اپنی خود دعا ہے, جس کی حفاظت اللہ سبحانہ وتعالی فرما رہے ہیں. تو محترم سامعین, یہ اس چیز کو جو ہے ذہن نشین ہمیں کر لینا ہے. اسلام کی تعلیمات پر آپ غور کریں گے, آپ دیکھیں گے کہ ہمیں منع کیا گیا ہے. کیا ایک مسلمان اللہ کے علاوہ کسی دوسرے تیسرے کو اپنا معبود مان سکتا ہے؟ ہرگز نہیں. لیکن ہمیں منع کیا گیا کہ سورج طلوع ہوتے وقت نماز نہ پڑھیں, سورج غروب ہوتے وقت نماز نہ پڑھیں. کیوں منع کیا گیا؟ کیا مومن سورج طلوع ہوتے وقت اپنے دل میں اللہ کے علاوہ کسی کا تصور لا سکتا ہے؟ سورج غروب ہوتے وقت کیا اپنے دل میں کسی کا تصور ایک مومن لا سکتا ہے؟ ہرگز نہیں. لیکن یہ خدشہ ہے, یہ محرک ہے. دیکھنے والا جو نہ جانتا ہو, اس وقت میں اگر وہ عبادت کر رہا ہے, دیکھنے والے کو یہ لگے گا کہ یہ بھی سورج کی عبادت کرتا ہے. کیونکہ طلوع ہوتے وقت سورج کی پوجا کرنے والے سورج کی پوجا کرتے ہیں, غروب ہوتے وقت سورج کی پوجا کرنے والے سورج کی پوجا. اشتباہ ہو سکتا ہے, اشتباہ کی وجہ سے اسلام نے منع کیا. اسی لیے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم, جو جس قوم کی شبیہ اختیار کرے وہ انہی میں سے. یہ ساری چیزیں کیوں کہی گئیں؟ یہ اسی لیے کہی گئیں کہ آدمی حدود پار نہ کرے. حدود سے پہلے جو ہے کچھ اس کو تنبیہ کرنے والی چیزیں بتائی گئیں, تاکہ وہ توحید کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنی ادھر دنیا کی اور اخروی زندگی کو جو ہے کامیابی و کامرانی سے ہمکنار کر لے. تو محترم سامعین, جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے جس میں انہوں نے ارشاد فرمایا نہا رسول اللہ ان یجسس القبر وان یکتب علیہا, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جس میں جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں آپ نے منع فرمایا کہ قبر کو پختہ بنایا جائے اور قبر پر لکھا جائے, اور منع فرمایا قبر کو روندھنے سے. قبر کو روندھنے سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے باوجود آپ سوچ نہیں سکتے. اگر کچھ باتیں اگر کہی جائیں ہندوستان کے پس منظر میں, سوچ نہیں سکتے. قبروں پر جو ہے چپل پہن کر چلنے والے کئی نہ ہم کو نظر آتے ہیں, قبروں کو رونتے ہوئے نکل جانے والے کئی نظر آتے ہیں, اور کئی ایسے بھی نظر آتے ہیں قضاء حاجت کے لیے قبرستان کو جاتے ہیں. یہ کیا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں؟ ہرگز نہیں. تو محترم سامعین, یہاں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے
قبر کو پختہ بنانے سے منع فرمایا ہے. اب قبر کو اونچا کرنے کا اگر حکم ہم لیتے ہیں, علی رضی اللہ تعالی عنہ ابی الحیاج اسدی ایک دوسرے تابعی شاید تھے, تو ان سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں, اب عسک علی ما بعثنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم الا تدع قبرا مشرفا الا سویتہ ولا تمثالا الا طمستہ. میں تم کو اسی محاذ پر بھیج رہا ہوں جس محاذ پر مجھے خود نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا تھا. میں تمہیں اس محاذ پر بھیج رہا ہوں جس پر خود نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بھیجا تھا. وہ محاذ کیا تھا؟ کوئی بھی اونچی قبر تم دیکھو تو اس کو برابر کر دو, کوئی مجسمہ تمہیں, مورتی تمہیں نظر آ جائے تو اس کو جو ہے تم ختم کر دو, تم اس کو ختم کر دو. یہ کس کی وصیت تھی؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی وصیت تھی. چنانچہ تمام علماء اس بات کو مکروہ سمجھتے ہیں کہ قبر کو اونچا بنایا جائے. امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قبر کو بالکل زمین کے برابر بھی نہیں کرنا چاہیے, تھوڑا بہت اونچا رکھنا چاہیے تاکہ آنے جانے والے کو پتہ چل سکے کہ یہ قبر ہے, اور اس کو روندنے سے یا اس پر چلنے سے جو ہے وہ پرہیز کر سکے. اتنی اجازت علماء نے دی ہے, اس سے بڑھ کر علماء کسی بھی عالم نے, کسی بھی مسلک سے جڑے ہوئے عالم نے یا فقیہ نے اجازت نہیں دی, اس میں تمام علماء کا اتفاق ہے. اب قبروں کی زیارت کا معاملہ اگر ہم لیتے ہیں, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, فرماتے ہیں, کنت نہیتکم عن زیارت القبور فزوروها فانها تزہد فی الدنیا وتذکر الاخرہ, کہ میں تمہیں شروع کے ایام میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مقابر کی زیارت سے, قبروں کی زیارت سے منع فرماتے تھے, کیونکہ ان کا جو زمانہ تھا وہ اسلام سے بالکل جو ہے نیا زمانہ تھا, یعنی شرک سے ابھی وہ اسلام میں داخل ہوئے تھے. چنانچہ نبی رحمۃ اللہ علیہ وسلم احتیاطاً ان چیزوں سے منع فرماتے تھے. نبی رحمۃ اللہ علیہ وسلم بعد میں فرماتے ہیں, میں تمہیں روکتا تھا قبروں کی زیارت سے, لیکن ابھی کہتا ہوں کہ تم قبروں کی زیارت کرو, اس سے تمہیں دنیا کے تعلق سے جو ہے تمہارے اندر جو دنیاوی پیاس ہے, ہوس ہے, یہ ختم ہو جائے گی اور آخرت کی فکر جو ہے تمہارے اندر پیدا ہوگی. چنانچہ قبروں کی زیارت دو مقصد کے لیے ہونی چاہیے, ایک ان کے لیے دعا کرنے کی, قبر میں جو صاحب ہیں یا بزرگ ہیں یا ولی ہیں ان کے لیے ہم دعا کریں گے کہ اللہ ان کے خدمات کو قبول فرما, ان پر جو ہے اپنی رحمت کی برکھا برسا, جو بھی دعائیں ان کے حق میں ہو سکتی ہیں اس دعا کو کرنے کے لیے ہم قبر کی زیارت کریں. دوسری زیارت اس لیے کہ ہم یہ دنیاوی جو جھمبیلا ہے اس جھمبیلے سے آزاد ہونے کے لیے, دنیاوی جو محبت ہے اس محبت کو کم کر کے فکر آخرت کو اپنے اندر جو ہے پروان چڑھانے کے لیے ہمیں قبروں کی زیارت کرنا ضروری ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تلقین کی ہے. اب آخر میں ہم اس مسئلے پر آ کر رکتے ہیں کہ امت اسلام میں قبر پرستی کب سے شروع ہوئی, امت اسلام میں قبر پرستی کب سے شروع ہوئی. تو محترم سامعین, پہلی اونچی قبر تاریخ میں, تاریخ اسلام میں پہلی اونچی قبر سن ہجری 284 میں بنائی گئی. یہ قبر نہ کسی امام کی تھی نہ کسی ولی کی تھی, بلکہ خلیفہ عباسی منتصر کی تھی. تبری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, یہ قبر جو بنائی گئی تھی ان کی ماں کی درخواست پر بنائی گئی تھی, جو کہ روم کی عیسائی عورت تھی, جو کہ روم کی عیسائی عورت تھی, یعنی خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم. ٹھیک ہے, نبی رحمۃ اللہ نے فرمایا سب سے بہترین قرن کون سا ہے؟ میرا ہے, اس کے بعد کا صحابہ, تابعین, تبع تابعین. تقریباً تبع تابعین کا دور ختم پر تھا اس وقت یہ پہلی اونچی خبر بنائی گئی. اس کے بعد دوسری جو اونچی خبر بنائی گئی وہ سن ہجری 296 میں بخارا میں بنائی گئی, یہ اسماعیل سامانی کی خبر تھی. اور سن ہجری 315 میں امام علی رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر جو ہے ہمدانیوں نے نجف میں بنائی, اور
360 پر 6 سن ہجری میں ایران میں محمد بن موسیٰ کی قبر بنائی گئی، اور سبع بنات سات بیٹیوں کی قبر جو ہے سن 400 ہجری میں یہ بنائی گئی۔ تو یہ اگر اس کو تاریخ کو اگر آپ دہراتے ہیں تو آپ کو یہ بالکل واضح طور پر نظر آئے گا کہ اونچی بنانے کا یہ جو تصور ہے، یہ جو رواج ہے، نہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا، نہ صحابہ کے دور میں تھا، نہ تابعین کے دور میں تھا، اور نہ ہی تبع تابعین کے دور میں تھا۔ بہت زمانے کی ایجاد ہے۔ اس کے بعد روافض نے ان قبروں کا تعظیم احترام کرنا شروع کیا، اور بالآخر اس کو عبادت کا ذریعہ تک لے جانے میں وہ معاون رہے، اور اس کے بعد صوفیہ بھی اس میں شامل ہو گئے۔ یہ مختصر سی تاریخ ہے قبر پرستی کی تاریخ اسلام میں۔ تو محترم سامعین، آج اگر ہم لے لیں، آج کی تاریخ میں اگر ہم لے لیں، اس زمانے کی بات ہے، یہ تو بہت دور دور جگہوں پر ایک قبریں ہوتی تھیں، آج کی تاریخ اگر ہم لے لیں، ہندوستان کا کوئی بھی شہر آپ کو ایسا نظر نہیں آئے گا جہاں کسی نہ کسی کا مزار نہ ہو، جہاں کسی نہ کسی کا کی درگاہ نہ ہو، جہاں شرکیات اور بدعیات اور خرافات، اعمال اور افعال اور افکار سے بھری ساری چیزیں منائی نہ جاتی ہیں۔ اللہ نے ہمیں وعدہ کس بنیاد پہ کیا ہے؟ ہم جب تک موحد رہیں گے تب تک ہی اللہ سبحانہ و تعالی ہماری مدد فرمائیں گے۔ اگر شرک کا دامن ہم نے تھاما، مشرکانہ افعال ہم نے کی، مشرکانہ اعمال ہم نے کی، مشرکانہ افکار کے حامل اگر ہم بنے تو اللہ سبحانہ و تعالی کی مدد ہرگز نہیں آئے گی، بلکہ بدلے میں اس کے علاوہ اللہ کی سزا ہمیں ہو سکتی ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ تو محترم سامعین، ایک بہت ہی اچھی بات میں آپ کو بتاتا ہوں، امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے ان قبروں کو زیادہ ہونے کے تعلق سے، ان قبروں کے تعلق کئی ساری چیزیں بتائیں، اس میں سے ایک ہے، شیطان آتا ہے ایک شخص کے پاس خواب میں بزرگ کی شکل میں۔ شیطان صرف رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں نہیں آتا، کسی کی بھی شکل میں آ سکتا، یاد رکھ لیں، کس کی شکل میں نہیں آ سکتا؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں نہیں آتا، پھر کسی بھی شکل میں آ سکتا ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کے جو ہے رائے مشورے ہو رہے تھے، کس کی شکل میں آیا تھا؟ بزرگ کی شکل میں ہی آیا تھا نا۔ تو شیطان لوگوں کے خوابوں میں آتا ہے بزرگ کی شکل میں، اور کہتا ہے کہ دیکھو فلاں جگہ ایک ولی کی قبر ہے، اگر تمہیں یقین نہ ہو کل صبح جا کر تمہیں دیکھ لینا، وہاں زمین تھوڑی اٹھی ہوگی۔ اور شخص نیند سے بیدار ہوتا ہے، جا کر دیکھتا ہے تو وہاں زمین تھوڑی یقیناً اٹھی ہوئی، کیونکہ اس کی پوری فوج ہے، مسلمانوں کو توحید کے راستے سے ہٹانے کے لیے اس کی پوری فوج ہے، اور وہاں قبر بن جاتی ہے، کتاب بن جاتی ہے، فضائل لکھ دیے جاتے ہیں، کرامات لکھ دیے جاتے ہیں، سارے کے سارے ایک کے بعد دیگرے ہو جاتے ہیں۔ آپ تاریخ اٹھا لیں، ہندوستان کی کئی ساری خبریں جو آج درگاہ کے نام پر جو مشہور ہیں، اس کے پیچھے پس منظر یہی اس قسم کا خواب ہمیں نظر آتا ہے۔ بہار میں اگر آپ دیکھ لیں، بہار میں ایک بالکل خالص توحید کا ادارہ قائم کیا جا رہا تھا، قائم بن گیا، ادارہ بن گیا، تو ایک شخص کے گاؤں کے ایک شخص کے خواب میں جو ہے شیطان آتا ہے اور کہتا ہے کہ اس ادارے کے دیوار سے لگ کر ولی کی قبر ہے، جا کر تم دیکھنا، زمین وہاں تھوڑی اٹھی ہوگی۔ پورے گاؤں کو لے جا کر وہ دیکھا، زمین واقعی وہاں اٹھی ہوئی تھی اور وہاں درگاہ بن گئی۔ اندر درس و تدریس الحمدللہ توحید کا ہو رہا ہے، لیکن اسی کے دیوار سے لگے ہوئے جو شرک افعال بھی وہاں کر رہے ہیں۔ یہاں کئی ساری جو ہے وجوہات ہیں، جس میں سیاسی بھی ہیں، مقامی بھی ہیں، مفادی بھی ہیں اور مالی بھی ہیں، کئی سارے مفاد مقاصد جو ہے اس سے جڑے ہوتے ہیں، اس کو بازو رکھنا ہے۔ لیکن ہر ہمیشہ ہمیں شیطان کے ان چالاکیوں سے، وہ مکرو مکرن کبارا، نوح علیہ السلام نے کہا یہ کوئی معمولی چال نہیں چل رہے ہیں، یہ بہت بڑی چال چل رہے ہیں، یہ ان کی چال ہمیشہ یہی ہوتی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے مرکز توحید سے مسلمان کو ہٹا دیا جائے، پھر مسلمان تو نہیں رہے گا، پھر اس کی طاقت کیا رہے گی۔ تو محترم سامعین، آخری دو تین باتیں کہہ کر میں اپنی بات کو ختم کروں گا، وہ یہ ہے کہ اس حرمت والے مہینے میں، اس حرمت والے مہینے میں آندھرا پردیش کے، ہندوستان میں کئی جگہ شرکیات بدعات ہو رہی ہیں، آندھرا پردیش میں نیلور کے مقام پر، نیلور ایک گاؤں ہے، سٹی ہے، نیلور کے مقام پر 12 شہید درگاہ ایک ہے،
بارہ شہید درگاہ قسمور کے نام سے لوگ اس کو جانتے ہیں، تو وہاں لوگ روٹیوں کی عید مناتے ہیں چار دن۔ کتنے دن جی؟ چار دن روٹیوں کی عید مناتے ہیں۔ اب دونوں چیزوں کو میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ بارہ شہید کیا ہیں اور روٹیوں کی عید کیا ہے، ٹھیک ہے؟ سمجھ لیں۔ بارہ شہید کے تعلق سے جو تفاصیل ہمیں ملتی ہیں وہ یہ کہ یہ کچھ بزرگ لوگ تھے، وہاں اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے آئے اور ان کی وہاں وفات ہو گئی، یہ بارہ شہید۔ دوسرا جو روٹیوں کی عید ہے اس کے تعلق سے آتا ہے کہ وہاں تالاب ہے، اس تالاب پر ایک دھوبی دھوبن جو ہے ہمیشہ وہ کپڑے دھوتے تھے۔ ایک بار وہ تھک کر وہیں سو گئے، سونے کے بعد خواب میں ان کو جو چیز بتائی دے رہی، حقیقت نہیں ہے جو لکھا گیا وہ بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ خواب میں ان کو نظر آیا کہ بارہ یہ جو شہید ہیں وہ آ کر کہتے ہیں کہ بادشاہ کی اہلیہ بیمار ہیں، یہاں کی مٹی لے جا کر اگر ان کے پیشانی پر مل دیا جائے تو وہ شفا یاب ہو جائیں گے۔ تو ان کو سمجھ میں نہیں آیا، صبح جا کر گاؤں میں وہ جب گئے تو گاؤں میں پتہ چلا کہ واقعی جو ہے آرکاٹ کے جو اس وقت کے نواب تھے ان کی اہلیہ بیمار ہے۔ تو وہاں انہوں نے یہ بات کہی کہ ہمیں ایسا خواب نظر آیا ہے، تو وہاں کے جو دربان تھے وہ آ کر وہاں کی مٹی لے جا کر ان کی پیشانی پر ملے تو وہ صحت یاب ہو گئے۔ ہو سکتے ہیں، شیطان کر سکتا ہے، یہ بھی یاد رکھیں، ٹھیک ہے؟ اللہ نے بہت ساری جو ہے چیزیں اس کو دے رکھی ہیں، اس کو یاد رکھیں۔ تو محترم سامعین، یہ مٹی لے جا کر جب ان کے ماتھے پر ملا گیا وہ صحت یاب ہوئی، تو آرکاڈ کے نواب وہاں آئے اور وہاں نذرانہ انہوں نے چڑھایا۔ چڑھانے کے بعد، کیونکہ وہ صحیح عقیدے کے مالک نہیں تھے، صحیح موحد قسم کے آدمی نہیں تھے، مشرکانہ افعال ان میں بھی پائے جاتے تھے، وہاں انہوں نے روٹیاں تقسیم کی یہ سن 1930 عیسوی میں یہ پہلی بار یہ عید منائی گئی۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کرنے کے یا فوت ہونے کے تقریباً 1920 سال کے بعد ایک عید، اس کو مسلمان اپنی عید سمجھ کر منا رہے ہیں۔ آج اردو میں اس کا نام کہنے میں اتنا مزہ نہیں آتا، لیکن آپ تیلگو میں اگر کہیں روٹل پنڈگا، یعنی مسلمانوں سے بڑھ کر غیر وہاں آتے ہیں، اور غیر جو آتے ہیں وہاں جو روٹیاں چھوڑی جاتی ہیں، آپ جو ہے کچھ لوگوں کو معلوم ہوگا، کچھ لوگوں کو معلوم نہیں ہوگا، لیکن جن کو معلوم نہیں ہے ان کو کہہ رہا ہوں، وہاں روٹی جو ہے نسل کی روٹی بھی چھوڑی جاتی ہے، نوکری کی روٹی بھی چھوڑی جاتی ہے، مال کی روٹی بھی چھوڑی جاتی ہے، کویت کی روٹی بھی چھوڑی جاتی ہے، آندھرا پردیش کی روٹی بھی چھوڑی جاتی ہے، تلنگانہ کی روٹی بھی چھوڑی جاتی ہے۔ اگر کوئی مقصد وہاں دیگر مقاصد ہیں، ان سارے ناموں پر روٹیاں چھوڑی جاتی ہیں۔ کون کون سی روٹی چھوڑ رہا ہے یہ لوگوں کو پتا نہیں چلتا، کہاں کون سی روٹی چھوڑنی چاہیے یہ ان کو پتا نہیں چلتا۔ تو باقاعدہ بینر لگائے جاتے ہیں، یہاں تلنگانہ کی روٹی چھوڑنا ہے، یہاں آندھرا پردیش کی روٹی چھوڑنی ہے، یہاں نسل کی روٹی چھوڑنی ہے، نسب کی روٹی چھوڑنی ہے، یہاں نوکری کی، یہاں کویت کی۔ اور زیادہ تر افسوس افسوس کے ساتھ ہمیں کہنا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دجال کے ماننے والے پیروکاروں میں زیادہ کون ہوں گے معلوم ہے؟ عورتیں۔ اور ان مقبروں پر بھی، ان مزاروں پر بھی، ان سکھ کی فیکٹریوں پر بھی زیادہ تر کون لوگ پائے جاتے ہیں؟ عورتیں پائی جاتی ہیں، چاہے وہ مسلم عورتیں ہیں یا مشرک عورتیں۔ اور آپ غور کریں، کیوں